बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आई एम तैमूर परदेसी। तैमूरacademy.com की जानब से यूट्यूब अर्निंग कोर्स के लेसन नंबर 5 के साथ हाजिर हूँ। लास्ट वीडियो में हम एक्सेल में अपने डाटा को ठीक कर रहे थे तो मैंने कंट्रोल एस कर दिया था, जिसकी वजह से वो वीडियो जो है वो सेव हो गई रिकॉर्डिंग। लेकिन अच्छा हुआ 18 मिनट की वो वीडियो बन चुकी थी। जितनी लंबी होती आपने बोर ही होना था कि पता नहीं परदेसी साहब क्या स्टार्ट हो गए। तो ये मैं आपको आइडिया एक दे दिया, ये आप कीवर्ड इस तरह निकाल लेने। अब मैं थोड़ा जल्दी ख़त्म करता हूँ, आता हूँ यूट्यूब की तरफ। ये लेकिन मेन चीज़ है, मैं आपको बता रहा हूँ। बाद में मुझे कोई गिला ना कि मेरी वीडियो के नीचे आप ऐसे ना कमें, ये नहीं हुआ वो नहीं हुआ। भाई मैं आपको इंशाल्लाह लाइव करके दिखाऊंगा, करके दिखा रहा हूँ। ये मैंने सारे आपके सामने कीवर्ड निकाले हैं। कोई मैंने ये किताब नहीं लिखी हुई थी साइड पे कि ये मैंने टॉपिक एक सिलेक्ट किया आपके सामने। मैंने आपको टॉपिक भी बताया कि सब टॉपिक आप मेन टॉपिक में से सब, उसमें से सब, उसमें से सब टॉपिक किस तरह निकाल सकते हैं। ये आपके कीवर्ड निकल आए, आप इन पे तमाम पे वीडियो बनाएं या डाउनलोड करें, ये अब आपकी मर्जी है। ये जिस तरह भी आप कर सकते हैं। इन तमाम पे अगर आप कर दें तो उम्मीद है कि आप बहुत ही हो जाए। आप कम अज कम अगर आप निश पे काम कर रहे हैं, किसी एक टॉपिक पे काम कर रहे हैं, तो उसकी कम अज कम आपके चैनल पे 300 से लेके 10-15 हज़ार जितनी हो जाए, वो ज़्यादा जितनी होगी वो फ़ायदे ही फ़ायदा है। 300 वीडियो होनी चाहिए। 300 वीडियो एक चीज़ की हो तो यूज़र जो देखने वाला होता है वो खुद ब खुद सब्सक्राइब करता है और चैनल आपका डेली तकरीबन अपडेट होता रहे। डेली का मतलब है कि ये नहीं कि एक दिन में आपने भाई वीडियो अपलोड कर दी 300। पहली बात है तो एक दिन में होती नहीं है। पाकिस्तान में तो आप 2 महीने लगाए नहीं होंगी, उसके बाद अगर हो जाएंगी तो वो मोनेटाइज नहीं होंगी सारी, क्योंकि कोई ना कोई इशू आएगा। इशू जब आप ठीक करेंगे आस्ता आस्ता, डेली की 1-2 करते रहेंगे तो आपका चैनल इसी तरह अथॉरिटी चैनल बनता रहेगा। कोई मसला भी आएगा आप नए चैनल पे काम कर सकते हैं। इंशाल्लाह मैं आपको मसले भी बताऊंगा। यूट्यूब में जो मसले आते हैं 2-3 मेन मसले हैं, वो इंशाल्लाह वो भी ख़त्म करेंगे। तो ये आपने डाटा सॉर्ट कर लिया। उसके बाद हमने, आपको याद होगा कि एक योस्ट सजेस्ट से फाइल ये डाउनलोड की थी। अब इनकी सर्चेज नहीं है, सर्चेज निकालनी है। ये देखें बज़ फीड एक वेबसाइट है, उसका भी ये देखिए कीवर्ड आया हुआ है। यहाँ से मैं निकालता हूँ, इनको कॉपी करता हूँ। 200 कीवर्ड आप कॉपी कर सकते हैं और कीवर्ड प्लानर में पेस्ट करके वह उसका आइडिया ले सकते हैं। यहाँ पे ये देखें सारे पेस्ट एंटर। अब गूगल अगर निकाल ले तो देखते हैं। मैं भी इंटर करता रहूँगा जब तक ये रिजल्ट शो नहीं करेगा। या तो मैं हार जाऊंगा या तो गूगल मान जाएगा। एक बात तो होगी, मुझे ही मानना पड़ेगा, क्योंकि गूगल आपको पता है ये असल में आईपी चेंज हुआ है, उसकी वजह से। यहाँ पे आपने ये कीवर्ड तमाम ऐड करने हैं। आपके सामने आएगा कि आप सर्च करना चाहते हैं या गेट आइडियाज़ भी करना चाहते हैं। सिर्फ आपने सर्च करनी है, उसको आपने यहाँ से डाउनलोड कर लेना है, जिस तरह मैंने पहले डाउनलोड किया। जब डाउनलोड कर लेंगे फिर हम एक्सेल में आ जाएंगे। ये कीवर्ड प्लानर है, इसमें से अब जो आपने कीवर्ड टारगेट करने हैं ये मैंने आपको इतने बता दिए हैं। छोटे भी कर सकते हैं, स्टार्ट में करें, लाजमी करें। ये नहीं कि पहले दिन आप 3 लाख वो 35 लाख वाले को टारगेट करना स्टार्ट, 2 लाख भाई उसकी सर्चेज बहुत थी मैंने इसलिए टारगेट किया। वो कभी भी आप रैंक नहीं करेंगे। रैंक किस तरह करेंगे वो इंशाल्लाह अगली वीडियो में हम देखेंगे कि हम पहले अकाउंट किस तरह क्रिएट करते हैं, यूट्यूब का जीमेल की आईडी किस तरह क्रिएट करते हैं, उसको वेरीफाई किस तरह करते हैं। उसके बाद हमें किस सॉफ्टवेयर की ज़रूरत होगी, किस तरह हम कीवर्ड की कंपटीशन चेक करेंगे कि ये आया हम रैंक कर सकते हैं नहीं कर सकते, इसके लिए कितनी मेहनत चाहिए होगी नहीं चाहिए होगी। इस तरह आपने शॉर्ट कर लेने अपने। ये आपको पैसे भी बता दिए कि ये देखें इसकी अगर 6000 में से फ़र्ज करें 6600 इसके सर्चेज हैं। 6000 में से फ़र्ज करें 1000 बंदा महीने में आपकी वीडियो देखता है। 1000 में से यहाँ पे 1000 में से सिर्फ 10 बंदे क्लिक करते हैं, तो 10 को मैं ज़रब दे देता हूँ यहाँ पे 276। एक्सेल भी नहीं आता मुझे तो।
میرے خیال سے ایسے ہوگا یہ. تو یہ دیکھیں 2760 ایک کی ورڈ پہ، کیول ایک کی ورڈ پہ، صرف اس کی ورڈ کا میں بتا رہا ہوں. یہ آپ کا رینک ہے، یہ سارے رینک ہوں گے انشاءاللہ جب آپ محنت کریں گے. 2760 یہ آپ کو منتھلی دے رہا ہے. اگر آپ کا 1000 ویور اس ویڈیو پہ ایک مہینے میں 1000 ویور آتا ہے، وہ دیکھتا ہے کلک ریٹ آپ کو صحیح مل رہا ہے، کلک تھرو ریٹ CTR، اس طرح وہ کس طرح ملتا ہے، وہ کیا چیز ہوتی ہے وہ بھی آپ کو بتاؤں گا. وہ یہ ہوتا ہے کہ آپ کو بتاتا ہوں کلک تھرو ریٹ کا. گوگل کو اوپن کرتا ہوں، گوگل. اب گوگل جو ہے نا بڑی استاد چیز ہے، استاد چیز کہ اس کو ہر چیز پتا ہوتا ہے کہ یہ بندہ کر کیا رہا ہے، کدھر سے آیا ہے، یہ کیا کیا اس کے پاس ہے، اس کو سارا کچھ پتا ہوتا ہے. آپ یہ نہ سمجھے کہ میں گوگل کو بچہ بنا لوں گا. جتنے بھی آپ تیز بنتے ہیں گوگل کے سامنے کچھ بھی نہیں ہے. یہ ہے کہ اب فرض کریں میں یہاں پہ سرچ کر رہا ہوں فٹ بال. اب میری بات آپ نے غور سے سننی ہے. میں فٹ بال سرچ کر رہا ہوں اور ویڈیو آپ کی آ گئی بریک فاسٹ کی میرے سامنے. یہ دیکھیں، یہ تو ابھی ریزلٹ جو ہوئے ہیں، یہاں پہ ویڈیو میں آ جاتا ہوں. یہ دیکھیں اب یہ فٹ بال کی ویڈیو آئیں گی نا. میں فرض کریں فٹ بال کی ایک ویڈیو لگائی تھی سائڈ پہ، یہاں پہ آپ کو پتہ ہے سجیسٹ بھی آ رہی ہوتی ہے یوٹیوب میں. اب میں پہنچتے پہنچتے آپ کی ویڈیو کسی طرح میں بریک فاسٹ آپ کی ویڈیو پہ پہنچ گیا. بھائی میں نے دیکھا ناشتے کی ریسپی جو ہے نا وہ کس طرح بناتے ہیں لوگ، کس طرح بریڈ اور انڈے کھاتے ہیں، تو میں وہاں پہ پہنچ گیا. اب میں آپ کی ایڈ پہ کلک کر دیا، آپ کو $0.01 ملے گا. حالانکہ آپ کی اس ویڈیو پہ، اس کی ورڈ پہ آپ کا جو CPC تھا، کاسٹ پر کلک تھا، وہ تھا CPC کاسٹ پر کلک کے ایک کلک پہ. یہ میں یہاں سے دوبارہ دکھا دوں کہ ایک کلک پہ آپ کو 276 روپے تقریباً ملیں گے، وہ تھا. لیکن میں فٹ بال کی ویڈیو سرچ کر رہا تھا اور ویڈیو آپ کی بریک فاسٹ کی آ گئی، تو بھائی آپ کو 0.01 ملے گا. کیونکہ میرے مطابق وہ چیز نہیں تھی تو میرے ریلیونٹ ایڈ وہ شو کرے گا. ایڈ گوگل جو ہے، اب فرض کریں کہ یہاں پہ میں فٹ بال ویڈیو دیکھ رہا ہوں، تو فٹ بال ویڈیو پہ جتنے ایڈ آئیں گے وہ فٹ بال سے ریلیٹڈ ہوں گے. گوگل کو بھی پتا ہوگا بھائی یہ بندہ فٹ بال ہی سرچ کرتا آ رہا ہے، اس نے فٹ بال ہی دیکھنا ہے. تو میں اس ایڈ پہ اگر کلک کروں گا جو فٹ بال کی ویڈیو پہ شو ہو رہا ہوگا، تو بھائی اس کو پورا ہی ریٹ ملے گا. فرض کریں $10 اس کو ملنے تھے تو 10 ہی ملیں گے، 20 ملنے تھے تو 20. اس طرح ہوتا ہے کہ 5 ویور پہ $50 بھی بن جاتے ہیں، 5000 ویور پہ $5 بھی بنتے ہیں. اب آپ کو شاید سمجھ آ گئی ہو. CPC یہاں پہ نہیں تو لکھ لینا ہے آپ نے CPC، بس یہاں پہ مینز، یا آپ ڈیفینیشن کچھ بھی لکھ سکتے ہیں. کاسٹ پر کلک میں آپ کو بتا چکا ہوں، یہ ایڈورڈ کا، گوگل ایڈورڈ کا چکر ہے، اور وہ چکر کیا ہے وہ بھی آپ کو بتا. اس کے بعد ایک ہوتا ہے CTR، کلک تھرو ریٹ. یہ کیا چیز ہے یہ بھی آپ نے دیکھ لینا. یہ میں آپ کلک تھرو ریٹ یہ بھی بتا رہا ہوں میں. یہ کوئی دیکھیں سب آپ کے سامنے کر رہا ہوں. یہ 2 مین چیزیں آپ نے کر لیں. ایک ہوتا ہے PPC پے پر کلک، یہ کہ ایک کلک پہ کتنا ملے گا. ٹھیک ہے بھائی، CPC PPC CTR یہ بھی تینوں چیزیں آپ یاد رکھیں. کوئی اتنی مشکل نہیں ہے، SEO بہت آسان ہے. انشاءاللہ میں جب ویڈیو بناؤں گا تو تقریباً آپ کا مائنڈ کلیئر ہو جائے گا. حالانکہ میں ایک نکمہ سا ہوں، لیکن بہت زیادہ مجھے ریکویسٹ آئیں کہ آپ ویڈیو بنایا کریں، آپ کی سمجھ بہت زیادہ لگتی ہے. بھائی میری کوشش یہ ہوتی ہے کہ میں خود یا جس سے سیکھوں اس سے میں مکمل پوچھتا ہوں. وہ تانگ آ جاتا ہے اگلے بندے، زیادہ تر مجھے انفرینڈ کر دیتے ہیں. اور شکر ہے فائل ڈاؤن لوڈ ہوگی، 3 دن سے لگائی ہوئی ہے، نیٹ اتنا تیز ہے. تو بندے جو ہیں وہ اسی لیے چھوڑ جاتے ہیں کہ یہ بھائی سوال بہت زیادہ کرتا ہے. سوال اس لیے کرتا ہوں کہ جتنا زیادہ آپ ڈیپلی اس کو سیکھیں گے، جتنا زیادہ مکمل سیکھیں گے بیسک سے،
ہر چیز آپ کی کلیئر ہوگی. تو یہ مین 2-3 پوائنٹ ہیں، پی پی سی، سی پی سی، سی ٹی آر، اور یہ بھی بتا دیا ریٹ کس طرح فل ملتا ہے، اور میں نے آپ کو یہ بھی بتا دیا کہ 50 ویور پہ $50 کس طرح بنتے ہیں، اور 5000 ویور پہ $5 کس طرح بنتے ہیں. مائنڈ میں آپ نے یہی رکھنا ہے کہ 1000 ویور پہ $1 ملتا ہے. امید کرتا ہوں کہ آپ کو پتہ چل چکا ہوگا، اور آپ نے کی ورڈ کی یہ جتنی ہے یہ ساری آپ نے یہاں سے اس کو فلٹر لگا لینا ہے. ایکسل مجھے تو آتا نہیں ہے اتنا، یہ آپ نے ٹھیک کر لینا ہے اس کو سارا، جو آپ کی ورڈ ٹارگٹ جتنا کرنا چاہتے ہیں. میں کم سے کم جو ہے نا وہ 300 تک جاتا ہوں، آپ نیچے بھی جا سکتے ہیں اگر اچھے کی ورڈ ہیں. یہ لانگ ٹیل ہیں اور شارٹ ٹیل. آپ لانگ ٹیل جو 3 لفظوں سے زیادہ ہو جائے، لانگ ٹیل جو کم ہے 3 والا وہ میڈیم، جو 1-2 والا وہ شارٹ ہے جی. شارٹ تھوڑے مشکل ہوتے ہیں سٹارٹ میں، اور لانگ آسان ہوتے ہیں، اس لیے لانگ پہ کام کرنا چاہیے، پھر میڈیم، پھر شارٹ پہ آپ ڈائریکٹ آ جائیں. آپ کی ویڈیو جب سبسکرائبر 10-15 ہزار ہیں، پھر آپ جو ویڈیو لگائیں گے بھائی وہ رینک ہوتی جائے گی، آپ کے ویور بڑھیں گے، پیسے بس آتے جائیں گے. انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں ہم دیکھتے ہیں ہم کس طرح جی میل کا ایک اکاؤنٹ کریٹ کرتے ہیں. تھینکس فار واچنگ.